बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनकी बूढ़ी वालदा थी और वो अल्लाह के से जब हम कलाम होने के लिए जाते थे तो बूढ़ी वालदा पीछे दुआएं करती थी कि या अल्लाह मेरा बेटा तुझसे बातें करने आया है, या अल्लाह तो उस पर अपनी रहमत की चादर उड़ाए रखना। पीछे बूढ़ी माँ दुआ कर रही है और उस जलील कदर पैगम्बर को भी जब ये माँ की दुआ का नफ़ा पहुँच रहा है। जब माँ का इंतकाल हो गया तो मूसा अलैहिस्सलाम जब हम कलाम होने गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, मूसा अब ज़रा संभल कर बात करना, इसलिए कि पीछे अब तेरी बूढ़ी माँ की दुआएं नहीं हैं। इसलिए कि पहले बूढ़ी माँ की दुआएं होती थी तो हम तेरी कितनी बातों को इग्नोर कर देते थे, कितनी रहमत की चादरें तुझ पे उड़ा देते थे, कितने मुनाफे तुझे देते थे उस बूढ़ी माँ की दुआ की वजह से। लेकिन आज तेरे पीछे बूढ़ी माँ की दुआ नहीं है, लिहाजा अब जो तू बात करेगा अपनी जिम्मेदारी पे करेगा, जो कहेगा तो अपनी जिम्मेदारी पे कहेगा। अब पीछे से प्रोटेक्शन के लिए जो दुआएं आती थी, जो साया बन के तेरे साथ चलती थी, वो दुआएं तेरे पीछे नहीं। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इससे अंदाजा करो कि बूढ़ी माँ की दुआ पैगंबर को भी फ़ायदा दे रही। जो पैगंबर कलीमुल्लाह है, अल्लाह का कलीम है, अल्लाह का दोस्त है, अल्लाह से बातें करता है, अल्लाह से इस कायनात के असरार और राज पूछता है और अल्लाह खुले बंदो उसको बताते हैं। उस पैगंबर को बताया जा रहा है कि तेरी बूढ़ी माँ की दुआ पीछे नहीं है। और आज का लौंडा कहता है यार अब बूढ़ी अम्मा क्या कर ली, बूढ़ी अम्मा बैठी खांसती रहती, थूकती रहती है। अरे उसकी खांसी में वो मिलता है जो तुम्हें तहज्जुद के सजदों में नहीं मिलता। उसके जो ये कुबड़े कद के अंदर कुबड़ी कमर के साथ जब वो अल्लाह के आगे हाथ उठाती है तो अल्लाह का अर्श हिल जाता है, खुदा की रहमत को जलाल आ जाता है। वो अल्लाह तबारक व तआला उसकी औलादों पर रहमत के दरवाजे खोल देते हैं, नस्लों की नस्लों के अंदर खुदा अपनी रहमत की बरकतों के दरवाजे खोल देते हैं। ये बूढ़ी माँ जिसकी कमर झुकी हुई है, खांसती है, दुआ निकलती नहीं है, बोलती है, दांतों में से हवा निकल जाती है, अल्फाज इसके सही निकलते नहीं है, लेकिन इसके अंदर का जो दर्द है उस दर्द को खुदा देखता है, उस दर्द को देखकर उसकी नस्लों के ऊपर खुदा रहमत नाजिल कर देता है। अल्लाह अकबर। और आप कहते हैं बूढ़ी माँ किस काम की है, ये तो पीछे बैठी है, खांसती रहती है, अब्बा किस काम का बैठा डांटता रहता है। नहीं, इन बूढ़ों की दुआओं में जो कुछ है, इसे मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि मूसा जो शख्स अपने माँ बाप का फरमा बरदार होगा उसको हम 3 इनाम देंगे, 3 इनाम देंगे, और जो नाफरमान होगा उसको हम 3 अजाब देंगे। अब ये सुनने वाली बात मूसा अलैहिस्सलाम से वादा किया जा रहा है। और मूसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर तो सभी मानते हैं, ईसाई भी मानते हैं, यहूदी भी मानते हैं, मुसलमान तो सारे पैगंबरों को पैगंबर मानते हैं। लेकिन ईसाई यहूदी, ये अमेरिका यूरोप की दुनिया, ईसाई और यहूदियों की दुनिया है, ये भी मूसा अलैहिस्सलाम की नसीहत को जानते हैं। ये भी जानते हैं कि तौरात के अंदर मूसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक व तआला ने क्या बशारत फरमाई थी कि जो अपने माँ बाप का फर्मा बरदार होगा, फरमाया उसको हम 3 इनाम देंगे। पहला इनाम ये देंगे कि उसकी उम्र को लंबा कर देंगे, उसकी उम्र को लंबा कर देंगे, उसकी उम्र को दराज कर देंगे, उसका फर्माबरदार बेटे की उम्र को दराज कर देंगे। और दूसरा फरमाया कि उसकी जिंदगी को माल दौलत की खुशहाली से भर देंगे, उसकी जिंदगी में माल दौलत की खुशहाली डाल देंगे। और तीसरा फरमाया उसको हम ऐसी औलाद देंगे जैसे ये अपने माँ बाप का फर्माबरदार था, अपनी माँ बाप की आंखों की ठंडक था, फरमाया उसको भी हम ऐसी औलाद देंगे जो इसकी आंखों की ठंडक बन जाएगा। अब आप बताइए, आज का नौजवान मुझे बताए उसको ज़िंदगी में क्या चाहिए, उसको डॉक्टर बन के क्या चाहिए, इंजीनियर बन के क्या चाहिए, टेक्नोलॉजिस्ट बन के क्या चाहिए, उसको आलिम बन के क्या चाहिए, उसको कारी बन के क्या चाहिए। सिर्फ ये 3 ही चीज़ें चाहिए, 3 के बाद चौथी चीज़ तो नहीं चाहिए। आदमी चाहता है मेरी उम्र दराज हो, लंबी उम्र हो, उस लंबी उम्र के लिए जिम भी ज्वाइन करता है, मेरा हार्ट यार स्ट्रांग रहना चाहिए, मेरे गुर्दे ठीक रहने चाहिए, जिम सुबह शाम जिम भी करता है, अपनी बॉडी का ख्याल करता है और ओवर ईटिंग नहीं करता। तो क्या लंबी उम्र चाहता है। अल्लाह फरमाते माँ बाप का फर्मा बरदार होगा, लंबी उम्र लिख देंगे उसको।
دوسرا فرمایا اس کی لمبی عمر وہ فقر و فاقہ کے ساتھ نہیں، لمبی عمر خوشحالی کے ساتھ بھر دیں گے، اس کو غیب سے ایسے رزق دیں گے، اس کے مال میں ایسی برکتیں ڈال دیں گے کہ اس کو خوشحالیوں کے خزانے۔ اور ظاہر ہے کہ آج کا نوجوان یہ تو چاہتا ہے کہ میری اچھی تنخواہ ہو، میری اچھی نوکری ہو، میری اچھی سیونگ ہو، میری اچھی گاڑی ہو، اچھا مکان ہو، یہی تو چاہتا ہے۔ اللہ کے نبی سے اللہ نے وعدہ کر لیا اگر یہ اپنے ماں باپ کا فرما بردار ہوا تو اس کو زندگی کی ہر چیز اچھی عطا کر دیں گے، اور کیا چاہیے۔ اور تیسرا فرمایا کہ جب انسان ظاہر ہے کہ خود ماں باپ کی مقام کو پہنچتا ہے تو وہ بھی چاہتا ہے کہ میری اولاد فرما بردار ہو۔ میں بچوں سے جو کہوں کہ بچے فوراً جی ابا جی، جی ماما، جی ماما، جی پاپا، فوراً جی جی کرے تو کتنا دل خوش ہو جاتا ہے، دل خوش ہو جاتا ہے۔ تو یہی چاہتا ہے کہ میری آگے اولاد فرما بردار ہو۔ فرمایا کہ اس فرما بردار کو اولاد میں ہم فرما بردار عطا کر دیں گے۔ اب دیکھو یہ تین چیزیں انسان زندگی کی معراج ہیں، انسان اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ فرمایا کہ ماں باپ کی فرما برداری اگر تم نے کر لی کہ تو یہ چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری جھولی میں خود ہی ڈال دیں گے۔ اور جبکہ آج کا انسان سمجھتا ہے نہیں مجھے خود اپنی ایفرٹس کرنی ہے۔ کتنے ایفرٹس والے دھکے کھاتے پھرتے ہیں، کتنے ڈاکٹر بن کے آج ٹیکسیاں چلاتے پھرتے ہیں، کتنے انجینئر بن کے آج یلو چلاتے پھرتے ہیں، کیا دھکے کھا رہے ہیں، کیوں نہیں ملا؟ اس لیے کہ پتہ نہیں کہاں کوتاہی کی ہے، پتہ نہیں ماں باپ کے حق میں کہاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں کہ آج ان کے اوپر یہ آفتیں آ گئیں، کہاں ماں باپ کا دل دکھ گیا ہے، آج اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا وبال ظاہر کر دیا۔ اس لیے فرمایا کہ یہ تین چیزیں جو چاہتا ہے تو ماں باپ کا فرما بردار ہو جائے۔ اور فرمایا کہ جس نے نافرمانی کی ماں باپ کی اس کو ہم تین سزائیں دیں گے، تین سزائیں دیں گے۔ یہ دنیا کی سزاؤں کی بات ہو رہی ہے، آخرت کی سزاؤں کے نہیں۔ اسے نبی نے فرمایا ماں باپ کی نافرمانی ایسا گناہ ہے کہ جس کی سزا اللہ دنیا میں ہی نقد عطا کرتے ہیں اور آخرت کا عذاب اس کے علاوہ دیتے ہیں۔ یعنی کتنے گناہ ہیں جن کی سزا آخرت کے لیے اللہ نے رکھ لی ہے، لیکن ماں باپ کا جس نے دل دکھایا اور ماں باپ کے ساتھ بدتمیزی کی، ماں باپ کے سامنے سر اٹھایا، فرمایا کہ اس کو دنیا کے اندر اللہ فرماتے سزا دیں گے۔ فرمایا کہ اس نافرمان کو پہلی سزا یہ دیں گے کہ اس کی عمر کو کم کر دیں گے۔ جس لمبی عمر کے لیے صبح شام جم جوائن کیے ہوئے تھے، دوستوں کی محفلیں جوائن کی ہوئی تھی، ان جم جوائن کرنے کی ٹائمنگ میں ماں باپ کے حکم کو توڑتا پھرتا تھا، ماں باپ کے دل دکھاتا تھا، اجی نہیں میرا جم ٹائم ہے ماما، بس میں جا رہا ہوں، آئی ٹائم کیا نہیں۔ فرمایا کہ تمہاری عمر کم ہو گئی، تم نے ماں باپ کی نافرمانی کی، اللہ تمہاری عمر کو کم کر دیا۔ اس لیے کہ عمر کے خزانے اللہ کے ہاتھ میں ہیں، تمہارے ہاتھ میں نہیں۔ فرمایا اس کی عمر کم کر دیں گے۔ اور دوسرا فرمایا کہ اس کی زندگی میں سے مال کی خوشحالی کھینچ لیں گے۔ بظاہر ایسا لگے گا کہ کروڑ پتی ہے، لیکن فرمایا کہ اس کو پتہ نہیں کہ اس کروڑ پتی کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ اس سے برکت اور راحت ایسی کھینچ لی ہے اس کو اس کروڑ سے ایک پائی کا بھی نفع نہیں ہے۔ دسترخوان سامنے سجے ہوں گے ماکولات و مشروبات کے، لیکن ایک لقمہ لینے کے قابل نہیں ہے۔ کہا کہ اگر میں کھاتا ہوں نمک ہے بلڈ پریشر بڑھ جائے گا، کھاتا ہوں میٹھا ہے شوگر بڑھ جائے گی، اجی اجی آپ ہی کھائیے، مہمانوں کو کہتا آپ بھی کھائیے، دوستوں کا آپ بھی کھائیے، میں کچھ نہیں کھا سکتا، مجھے 2 گھونٹ پانی کے دے دو۔ کیا فائدہ ہے اس دولت کا؟ حالانکہ نبی نے فرمایا کہ دنیا کی دولتیں تو جو تم نے کھا لیا، جو تم نے پی لیا، جو تم نے پہن لیا، وہ تم نے دنیا میں فائدہ اٹھا لیا۔ باقی اگر تم مر گئے تو جو بچا ہے وہ سارا پیچھے والوں کا، آپ کا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یا آگے تم نے اگر بھیج دیا تو وہ آگے تمہیں مل جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ آخر میں اس کا منافع تمہیں عطا کر دیں گے۔ لیکن دنیا کے اندر اگر بینیفٹ اٹھانا ہے، اپنا کمایا کھاؤ بھی اچھا، پیو بھی اچھا، پہنو بھی اچھا، کیونکہ یہی تمہیں استعمال کرنے کا موقع ہے۔ اگر تمہیں دنیا میں اچھا کھایا نہیں ہے، اچھا پیا نہیں ہے، اچھا اپنے لیے پہنا نہیں ہے، جوڑ جوڑ کے رکھا ہے، فرمایا کہ وہی نافرمان اولاد کل کو اس کو عیاشی میں اڑائے گی، تمہارے کسی کام کا نہیں۔ تو فرمایا کہ مال کی برکت کھینچ لیں گے، اور تیسرا فرمایا کہ اس کو بھی ایسی نافرمان اولاد دیں گے کہ جیسے اس نے اپنے ماں باپ کا دل دکھایا تھا، یہ بھی اس کی اسی طرح دل دکھائیں گے، اور اس کا دل دنیا کے اندر دکھے گا، تکلیف برداشت کرے گا۔ دنیا میں یہ 3 ہم کو عذاب دیں گے، اور آخرت میں فرمایا کہ آخرت کا عذاب الگ ہے۔